जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं टीके न्यूज़। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद आलमगीर। टीके न्यूज़ में आपका स्वागत है, खैर मकदम है। आपने इलेक्शन के मौके पर अलग अलग तरह के बयान सुने होंगे और अभी 2022 में यूपी में इलेक्शन होने वाला है। इसको लेकर अलग अलग धर्मगुरुओं की तरफ से, सियासी पार्टियों की तरफ से, सियासी नेताओं की तरफ से अलग अलग तरह के बयान आ रहे हैं, जिसमें नफरत भी है और मोहब्बत भी, समझाने की बात भी है और बुझाने की भी। उन्हीं बयान में से अभी जो सुर्खियां बटोर रहे थे और काफ़ी चर्चे में थे, मोहन भागवत का बयान के बयान में समझाने वाली बात थी और करीब करने वाली बात थी, जो काबिल तारीफ है। यह अलग बात है कि उनके दिल में क्या है, ज़बान पे क्या है, ये अलग मौजू है। लेकिन एक बात जो उन्होंने कही है वो काबिल तारीफ है। हिंदू मुस्लिम एकता की बात कही है और मुल्क में हो रहे मॉब लिंचिंग, इस्लामोफोबिया का जो माहौल चल रहा है उस पर कार्रवाई करने की बात कही है। ये सरकार पर है और प्रशासन पर है कि वो इन चीज़ों को किस तरह से ले रहे हैं, वो उन पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं जो मॉब लिंचिंग कर रहे हैं और ज़बरदस्ती लव जिहाद के मुद्दे को भड़काकर मुसलमानों और हिंदुओं के बीच में नफरत पैदा करना चाह रहे हैं। लेकिन अभी आपसे हम बात करेंगे एक ऐसे धर्मगुरु जो अपने आप को बड़े बाबा कहते हैं। नरसिंहानंद सरस्वती ने अपने एक हालिया बयान में कहा है कि जामिया यानी जामिया मिल्लिया इस्लामिया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और दारुल उलूम देवबंद को बम से उड़ा देना चाहिए। ये देश में देश विरोधी गतिविधियां करने वाले यूनिवर्सिटी और इदारे और इंस्टीट्यूट हैं। जिस दिन दिल्ली की सत्ता पर कोई मर्द आकर बैठेगा, वो उसी दिन इन देशद्रोही संगठनों का अंत कर देगा। ये कितनी बड़ी बात उसने कही है। ये वो इदारे हैं जिससे न सिर्फ ये कि हिंदुस्तान का एक एक बच्चा, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे दलित हो, चाहे सिख हो, चाहे किसी भी जाति और वर्ग से हो, इन इदारों में जाकर पढ़ते हैं, तालीम हासिल करते हैं और मुल्क के बड़े बड़े पोस्ट पर जाकर के मुल्क की खिदमत करते हैं, कौम की खिदमत करते हैं। इन इदारों के बारे में उसका ये कहना कितना दुर्भाग्य है। ये समझने वाली बात है कि इस तरह की बातें उनके जहन में कैसे पैदा होती हैं। क्या उनके जहन में कोई जहर पैदा कर रहा है या उनके जहन में खुद कोई गंदा कीड़ा है जो बच्चे पैदा कर रहा है, जो अंडे दे रहा है और वो इस तरह की गलीज और जहरीले बयानात दे करके हिंदू और मुसलमानों के बीच में नफरत की दीवारें खड़ी कर रहा है। आपको याद होगा उसका यह बयान पहली मर्तबा नहीं आया है, बल्कि इससे पहले भी उसने मुसलमानों के बारे में यहां तक कह दिया था कि मुसलमानों का इस मुल्क में नरसंहार हो जाना चाहिए, उनका कत्लेआम हो जाना चाहिए, उनको इस मुल्क में रहने का कोई अधिकार और कोई हक नहीं है। अब बताइए, एक सेकुलर मुल्क में, एक संवैधानिक मुल्क में जिसमें मुसलमानों को, हिंदुओं को और अलग अलग जातियों को रहने का अधिकार दिया गया है, उनको रहने का हक दिया गया है, उसके बारे में इस तरह के जहरीले और गलीज बयानात देना कितना भयानक। और यहाँ की सत्ता और यहाँ की सत्ता पर काबिज जो पार्टी है, वो एक तरफ तो यह कहती है कि मॉब लिंचिंग हिंदुत्व के खिलाफ है, मॉब लिंचिंग हिंदुओं में कोई इसका तस्वुर नहीं है, लव जिहाद का हिंदुओं में कोई तस्वुर नहीं है। लेकिन इन्हीं मुद्दों के बेस पर, इन्हीं मुद्दों के जरिए से वो सत्ता में आती है और सत्ता के गलियारों से अपने नफरत की दीवारें खड़ी करके दिल्ली की सत्ता तक। नरसिंहानंद के इस बयान से न सिर्फ ये कि हिंदू मुस्लिम के बीच नफरत की दीवारें खड़ी हो रही हैं, हिंदू मुस्लिम में खाई बढ़ रही है, बल्कि पूरे मुल्क में हो रहे इस्लामोफोबिया और मॉब लिंचिंग ने इसके दहशत गर्दाना बयानात का काफी अहम रोल है। बीजेपी इन पर कार्रवाई नहीं करके खुले तौर पर हिंदुत्व आइडियोलॉजी को सपोर्ट कर रही है, उनको बढ़ावा दे रही है। जहां देश एक तरफ आर्थिक मंदी से जूझ रहा है, अलग अलग परेशानियों से जूझ रहा है, अलग अलग संकट से जूझ रहा है, वहीं यति नरसिंहानंद जैसे दहशत गर्द, देशद्रोही, संविधान विरोधी और अमन व अमान के बागी अनासिर मुल्क में खुले तौर पर माहौल खराब करने में लगे हुए हैं। बीजेपी सरकार की आखिर क्या मजबूरी है कि वो इनको गिरफ्तार नहीं करती है? अगर यहीं पर कोई अलग जाति के लोग, इस तरह की बात तो बहुत आगे की बात हो गई, एक इशारे किनारे भी इस तरह की अगर बात कह दिया तो उन पर यूएपीए
ان پر NSA لگ جاتا ہے, ان پر کارروائی ہو جاتی ہے, فوراً جیلوں میں ٹھوسا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا سمویدھانک ادھیکار کو یوز کرتے ہوئے کچھ لوگوں نے CAA, NRC اور NPR کے مدعے کو لے کر پروٹیسٹ کیا تھا. شانتی پوروک پروٹیسٹ تھا, کسان پروٹیسٹ ہوا تھا, اس میں بھی لوگ شانتی پوروک کر رہے تھے. اور اس طرح کے الگ الگ جگہوں پر جو شانتی پوروک پروٹیسٹ ہو رہے تھے, ان میں خاص ورگ کے لوگوں کو کس طرح سے چن چن کر پکڑا گیا, گرفتار کیا گیا, ان کو جیلوں میں رکھا گیا. ان میں سے کچھ لوگ تو وہ ہیں جو بے گناہ ثابت ہو کر جیلوں سے باہر آ گئے ہیں, لیکن ان میں سے ایک بڑی تعداد وہ ہے جو اب تک جیلوں میں سڑ رہی ہے. آخر BJP ان کو گرفتار کیوں نہیں کرتی ہے؟ کیا مجبوری ہے ان کے پاس؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جو نیشنل میڈیا پر نہیں آ پاتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے میڈیا اپنے طور پر اس کو اٹھاتے ہیں. نیشنل میڈیا کا مدعا ہی کچھ الگ ہوتا ہے. ان کا مدعا وہ ہوتا ہے جس سے ایک خاص ورگ کو فائدہ پہنچے, ایک خاص پارٹی کو فائدہ پہنچے. اسی طرح کے ویٹ کرواتے ہیں. ابھی کنورژن کو لے کر کس طرح سے ڈیبیٹ ہو رہی تھی نیشنل میڈیا پر, اس کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن دیش میں جو آرتھک مندیاں چل رہی ہیں, دیش جن سنکٹ سے جوجھ رہا ہے, ان پر کوئی چرچا نہیں ہو رہی ہے, ان پر کوئی خاطر خواہ بات چیت نہیں ہو رہی ہے جس سے ملک کا ماحول اچھا بنے, جس سے ملک ترقی کرے. اس پر کوئی بات چیت نہیں ہوگی, کیونکہ وہ ایک خاص ورگ اور ایک خاص پارٹی کے کٹ پتلے بن چکے ہیں. وہ میڈیا کے اصل معنی کو, حقیقی معنی کو بھول چکے ہیں. ابھی حال ہی میں کیبنٹ ریشفل ہوا ہے. کیبنٹ ریشفل میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو سراہنیہ ہے اور قابل تعریف ہے. ان میں ایک اہم چیز یہ ہے, پہلے منتریوں کی تعداد 54 تھی, لیکن اب منتری کی تعداد بڑھا کر 77 کر دی گئی ہے, 77 کر دی گئی ہے. اور پہلے 54 منتری میں عورتوں کی بھاگیداری داری بہت کم تھی, لیکن اس بار عورتوں کی بھاگیداری داری زیادہ ہوئی ہے. تقریباً 11 جو لیڈیز ہیں وہ منتری منڈل میں آئے ہیں. یہ قابل تعریف ہے. لیکن کئی چیزیں ایسی ہیں جو قابل غور ہیں, بلکہ سمجھنے اور اس کے پیچھے کے حقیقت کو جاننے کے قابل ہیں. ان میں ایک چیز تو یہ ہے کہ ابھی دیش سب سے زیادہ جس سنکٹ سے جوجھ رہا ہے وہ آرتھک مندی ہے. دیش میں ہر چیز کی قیمت کتنی بڑھ گئی ہے, پیٹرول, ڈیزل, پیاز, یہاں تک کہ اوپر سے لے کر کے نیچے تک کے تمام چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, گیس کی قیمت بڑھ گئی ہے. لیکن اس کے باوجود نرملا سیتارمن جو وت منتری ہیں, ان کو ان کے پد پہ کیوں رکھا گیا؟ ان کو اسی پد پہ پروموٹ کیا گیا, گویا کہ وہ اچھا کام کر رہی ہیں. آخر ایسا کیا ہوا کہ ان کو نہیں ہٹایا گیا؟ نرملا سیتارمن کو کیوں وت منتری دوبارہ رکھا گیا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. فائنانس منسٹر نرملا سیتارمن سے ایک مرتبہ جب پارلیمنٹ میں پوچھا گیا کہ پیاز کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, دام بڑھ رہے ہیں, اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تو اس نے کہا کہ ہم پیاز نہیں کھاتے ہیں. بتائیے یہ کتنا بڑا مطلب دربھاگیہ اور افسوس کی بات ہے کہ وت منتری جو فائنانس منسٹر ہیں, ان سے جب سوال ہوتا ہے تو وہ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایسی جس سے آدمی یا سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا یہ ہمارے دیش کے وت منتری ہیں جو ہمارے ایک اہم اور مناسب سوال کا جواب اس طرح سے دے رہے ہیں؟ یہ بہت سوچنے والی بات ہے. BJP کے پاس اس کا کوئی متبادل نہیں ہے. کیا اس کی جگہ لینے والا کوئی نہیں ہے؟ آخر کیا بات ہے کہ ان کو ان کی جگہ پر رکھا گیا؟ اسی طرح سے میناکشی لیکھی بھی ہیں جو سوشل میڈیا پر زہریلے بیانات کی وجہ سے اور ہندو مسلم کنٹروورسی کی وجہ سے سرخیوں میں رہتی ہیں اور سوشل میڈیا پر کافی چرچے میں رہتی ہیں. وہ مسلمانوں کے بارے میں ہیٹ اسپیچ کے ذریعے سے پہچانی جاتی ہیں. ان کو بھی منتری منڈل میں شامل کیا گیا ہے. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ آخر کیا وجہ ہے؟ کیا اس سے BJP کے ووٹ بینک کا معاملہ جڑا ہوا ہے یا پھر کچھ اور ہے؟ وہ دلی سے BJP کی سانسد ہیں اور منسٹری آف اسٹیٹ فار ایکسٹرنل افیئرس کا پد سونپا گیا ہے ان کو. وزارت صحت منسٹری آف ہیلتھ کا ہے جو مانسکھ منڈاویہ بنائے گئے ہیں. بڑے لوگوں کا اور کئی ماہرین کا کہنا ہے کہ جن کا اس میدان میں کوئی اہم بھومکا اور کردار نہیں ہے, ہیلتھ کے میدان میں کوئی زیادہ اہم یوگدان نہیں ہے, ان کو یہ حساس اور سینسیٹیو پد کیسے سونپا گیا؟ جن کی زبان بھی درست نہیں ہے, جن کی انگریزی بہت کمزور ہے, ایسے آدمی کو اتنا حساس ٹاپک, اتنا حساس پد کیسے سونپا گیا؟ ایک بہت بڑا سوال ہے. کیا BJP کے پاس افراد کی کمی ہے؟ کیا BJP کے پاس اس کا کوئی الٹرنیٹ نہیں ہے؟ کیا BJP کے پاس اس کا کوئی متبادل نہیں ہے؟ ایک بہت گزارش ہے
اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، اور اپنی کوئی رائے رکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور رائے دیں۔ اگر ہمارا آپ یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارا سہیوگ کریں۔